بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ صرف ایک دن کی بارش سے کنجوانی سمندری روڈ مکمل طور پر پانی میں ڈوب چکا ہے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی وقار حسین کے مطابق یہ حلقہ سیاسی اعتبار سے انتہائی اہمیت کا حامل مگر ترقیاتی کاموں کے لحاظ سے انتہائی بدقسمت علاقہ ہے۔ زیادہ تر اقتدار اسی کنجوانی کے سیاسی خاندانوں کے پاس رہا، لیکن تاندلیاوالا کی عوام کو سوائے مروسی سیاست کے کچھ نہ ملا۔ اہلیان کنجوانی کا کہنا ہے کہ ہم آج بھی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ اگر عوامی نمائندوں نے اپنے وعدوں کو وفا نہ کیا تو اگلے الیکشن میں ان عوامی نمائندوں کا مکمل طور پر بائیکاٹ کیا جائے گا۔